आज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना, न्यूमरोलॉजिस्ट, और इंफॉर्मेशन लेकर आती हूँ आपके लिए नई नई वीकली इंफॉर्मेशन, मंथली और प्लैनेट्स की पोजीशन के हवाले से भी, ताकि जो भी चेंज आए उससे हमारी लाइफ में असर पड़ता है। तो उस हवाले से कोशिश थोड़ी सी है। तो ये वीडियो जो मैं लेके आई हूँ बुर्ज हमल के लिए है, बहुत ही अहम है, बेनिफिशियल है, क्योंकि जुपिटर की जो डायरेक्ट होने के बारे में ये वीडियो है, जो कि 24 नवंबर 2022 को एक लंबे अरसे के बाद जो है जुपिटर डायरेक्ट हो रहा है, यानी कि उल्टी चाल चल रहा था पहले। तो पीछे वो जा रहा था जुपिटर जो है, अब सीधी चाल चलने लगा, यानी डायरेक्ट हो गया। तो जुपिटर जो है एक फितरतन जो है बेनिफिशियल प्लेनेट है, जो कि 29 जुलाई 2022 से जो है नेगेटिव हो चुका था, यानी रेट्रोग्रेड चल रहा था, जिसकी वजह से कुछ के लिए जो है, कुछ स्टार के लिए जो है नेगेटिव रिजल्ट आ रहे थे और आ रहे होंगे, और कुछ के लिए अच्छे होंगे। कुछ ऐसा भी होगा कि कहीं ऐसा होगा जहां आपको बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि ये काम 100% हो जाएगा, वहाँ काम हुआ नहीं, और जहाँ पर आपको उम्मीद नहीं थी कि काम पॉसिबल नहीं है, यहाँ पर रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे, वहाँ से आपको अचानक से जो है बहुत सारे अच्छे रिजल्ट मिलना शुरू हो गए, कामयाबी, सक्सेस मिल गई आपको। तो कई काम आपके जो है जो है रुक भी रहे थे, बार बार ऐसा लग रहा था जैसे 100% दिया, फिर भी कोई ना कोई रुकावट, कोई ना कोई प्रॉब्लम आ गई। ये सब जो है प्लैनेट की नेगेटिव होता है, तो फिर असरात होते हैं। जो बड़ा प्लैनेट होता है उसके नेगेटिव असरात ज़्यादा होते हैं, तो वो ऐसे ही होता है। तो 24 नवंबर को जब जुपिटर डायरेक्ट होंगे तो होगा, तो तब भी बहुत अच्छे चेंजेस आएंगे, और अप्रैल 2023 तक जो है, यानी 5 महीने तक डायरेक्ट रहेंगे, और अपने जो है अच्छे रिजल्ट देंगे। तो बात करूंगी कि बुर्ज हमल एरीज वालों के लिए जो है ये 5 महीने जो है कैसे रहेंगे टोटल। और मेरे हिसाब से, और जो प्लैनेट्स की पोजीशन है उसके हिसाब से, ये बहुत गोल्डन टाइम पीरियड है। आप किस तरह इसको अचीव करना चाहते हैं, करेंगे, ये आप पे डिपेंड करता है। अगर आप कोई बड़ा टारगेट आप रखना चाहते हैं, कोई प्रोजेक्ट आपका है, तो आप उसको अचीव कर सकते हैं इस टाइम पीरियड में। तो बात करूँगी यानी कि 24 नवंबर से 22 अप्रैल 2000 यानी कि 2023 तक जो है, ये टाइम पीरियड बुर्ज एरीज यानी हमल वालों के लिए कैसा रहने वाला है और क्या लेकर आएगा। उसके अलावा जो है क्या कहते हैं, इसकी जो है मैं आपको जो चेंज ला सकता है उसके बारे में कुछ जो है ऐसी बातें भी बताऊंगी जहां पर आपको एहतियात करनी होगी। जब हम बुर्ज हमल की बात करते हैं, तो जुपिटर जो डायरेक्ट हो रहा है वो 12 हाउस में होगा बुर्ज हमल एरीज वालों में। तो आने वाले 5 महीने जुपिटर आपकी ज़िंदगी में क्या क्या चेंज ला सकते हैं, और कुछ ऐसी बातें भी बताऊंगी जहां पर आपको एहतियात करनी है। तो किस्मत अगर साथ नहीं दे रही थी आपकी कुछ चीज़ों में या काफ़ी चीज़ों में, तो आप जो है किस्मत का साथ अब आपको मिलेगा। जब किस्मत का साथ मिलता है तो इंसान आगे ही बढ़ता है, जाहिर सी बात है। अचानक से जो है काम बनने शुरू हो जाएंगे आपके। जिस इंसान की किस्मत साथ नहीं देती, उसके छोटे छोटे काम हों या बड़े बड़े, सब अटकते ही रहते हैं। तो अगर मुल्क से बाहर जाना चाहते थे तो प्रॉब्लम आ रही थी, वो चाहे वीज़े के हवाले से हो या इमिग्रेशन के हवाले से, कोई भी प्रॉब्लम्स थी, तो उन सब में जो है बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, और बेहतरी की उम्मीद नज़र आएगी। अगर आप मुल्क से बाहर किसी कंपनी में काम करते हैं, किसी भी तरह की, पाकिस्तान मुल्क में, अपने मुल्क में रह के, या क्या कहते हैं आउट ऑफ कंट्री कहीं पर आप काम करते हैं, तो पैसा उसमें बढ़ेगा, आपकी प्रमोशन बढ़ेगी, बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आएगी। उसके अलावा अगर मैरिड लाइफ के हवाले से भी मैं बात करूं, तो उसमें भी प्रॉब्लम चल रही थी काफ़ी पिछले कुछ अरसे से। थोड़े बहुत इशू हर वक्त हमेशा लाइफ में होते हैं, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि 24 घंटे जब हम किसी के साथ रहते हैं
تو ہمارے مزاج ایک دوسرے سے کافی ملتے ہیں، ایک جیسے نہیں رہتے اور چینج آتا رہتا ہے. تو کچھ عرصے سے جو ہے پرابلم چل رہے تھے، تو جولائی کے بعد پرابلم جو ہے وہ بڑھ گئی تھیں پچھلے، کیونکہ جب ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو پرابلم آتی ہیں. اب جو ہے کچھ بہتری آئے گی، سب کچھ تو نہیں لیکن تھوڑی بہت جو ہے انسٹیبلٹی جو چل رہی تھی وہ سب اچھا ہو جائے گا. اگر لو لائف کی بات کروں آپ کے لائف پارٹنر کے حوالے سے، تو لائف پارٹنر کی صحت بگڑ رہی تھی تو وہ بھی بہتر ہو جائے گی. آپ کے جو والد کی پراپرٹی، آپ کی جو والد ہیں ان کو پراپرٹی سے فائدہ ہو سکتا ہے کوئی اچانک سے. تو اچانک جو بھی ہوں گے اچانک سے ہوں گے، تو اچانک آپ کی زندگی جو ہے وہ رک سی گئی تھی. لائف آگے آپ کی جو ہے سٹاپ ایسا فیل ہوتا تھا جیسے زندگی سٹاپ ہو گئی ہے. تو لائف جو ہے آگے بڑھے گی اور آپ اپنے بہت سارے کام جو ہیں پورے کر لیں گے. نقصان ہو گیا تھا آپ کا وہ پورا ہوگا. خرچے بھی آپ کے کنٹرول میں آ جائیں گے، کیونکہ برج حمل والے جو ہیں، ایریز والے جو ہیں، یہ خرچ بہت زیادہ کرتے ہیں، ان کا سخی مزاج ہوتا ہے. تو پراپرٹی سے فائدہ ہو سکتا ہے اس دوران، 5 مہینے کا جو عرصہ ہے اس دوران. یا اچھے دام پر آپ کی کوئی پراپرٹی ہے تو وہ سیل ہو جائے گی. یا پھر اچھے دام پر جو ہے اس کے آپ کو اس رینٹ پر آپ چڑھا سکتے ہیں. والدہ کی صحت جو خراب تھی، اگر خراب تھی تو صحت جو ہے وہ دور ہوگی، اس کے حوالے سے پرابلم ختم ہوگی یا کم ہو جائے گی. آپ کی صحت بھی بہتر ہوگی. اگر شوگر پیشنٹ ہیں آپ، یا پیٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی پرابلم تھی تو اور تنگ کریں تھی تو وہ آپ کی جو ہے ختم ہوں گی. کئی دشمن آپ کی جو ہیں کم ہوں گے، ان سے خلاصی آپ کو مل جائے گی. کوئی روگ تھا، کوئی ٹینشن تھی، کوئی پرابلم تھی یا بیماری تھی، اس سے جو ہے ریکوری ہوگی اس ٹائم پیریڈ میں. یعنی آپ دیکھیں گے کہ زندگی رفتار پکڑے گی آپ کی. تو 5 مہینے بہت اچھے ہیں، فائدہ اٹھائیے گا جتنا ہو سکے. یا کوئی اگر آپ ٹارگٹ بنانا چاہتے ہیں تو اپنا ٹارگٹ رکھیں اور اس کو اچیو کریں. اچانک سے جو ہے پیسہ آئے گا. روحانیت میں جو ہے آپ ڈیپ تک جائیں گے، گہرائی میں جائیں گے. روحانیت آپ کا دل کرے گا کہ جو ہے اور کچھ سیکھا جائے. ایک تو مذہب کی طرف جھکاؤ ہوتا ہے، وہ نہیں، روحانیت کی طرف جو ہے آپ جائیں گے. آپ کا دل کرے گا کہ اور کچھ سیکھنے کو ملے، اور جا بھی پائیں گے آپ. یہ ٹائم پیریڈ اس کے لیے، تمام سٹار کے لیے اچھا ہے، جس میں سے ایریز کے لیے بھی بیسٹ ہے. تو مینٹل ہیلتھ میں جو پہلے پرابلم چل رہی تھی، مینٹلی طور پر ڈسٹرب تھے کافی عرصے سے، تو اس میں بھی تھوڑا بہت اچھا ہوگا. کچھ ایسے موقع اور اپرچونیٹیز جو آپ کے ہاتھ سے نکل گئے تھے، وہ موقع آپ کو پھر واپس ملیں گے. ذاتی لائف میں، پروفیشنل لائف میں، یا پھر مالی طور پر، جس حوالے سے بھی دیکھیں، بہت اچھی چیزیں ہوں گی. بہت اچھی چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی کو آگے بڑھا رہی ہیں. اب احتیاط کیا کرنی ہے آپ نے، اس پر دھیان دینا ہے. جس طرح بہت اچھی، جب بہت کچھ اچھا ہوتا ہے تو اس میں جو ہے تھوڑے تھوڑے نیگیٹیوٹی بھی آتی ہے، یعنی کہ کچھ جو ہے احتیاط بھی کرنی ہوتی ہے. تو احتیاط کیا کرنی ہے کہ اگر آپ شوگر ہے یا لیور کی کوئی پرابلم ہے تو وہ آپ کو ڈسٹرب کر سکتی ہے. اس میں احتیاط کیجیے گا. تنگ کر سکتی ہے تو وہ بڑھ سکتی ہے. آپ کا وزن اچانک سے بڑھ سکتا ہے. خرچوں پر کنٹرول کریں گے، لیکن خرچوں پر جو ہے خرچے کرنے، لیکن خرچوں پر کنٹرول کرنا ہے. غیر ضروری خرچے کریں گے، آپ غیر ضروری چیزوں پر خرچہ کریں گے تو احتیاط کرنی ہے. ایگو آپ کی جو ہے وہ کافی بڑھ جائے گی. کچھ نئے دشمن جو ہیں دشمن آپ کے کافی حد تک کم ہو جائیں گے، لیکن کچھ نئے دشمن جو ہیں وہ جو آپ کا برا چاہتے ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں. وہ نیو دشمن آپ کے بن سکتے ہیں. اور کچھ لوگ جو منہ پر آپ کی بہت اچھائی کرتے ہیں وہ بھی جو ہے ایکٹیو ہو سکتے ہیں، دشمنوں کی لسٹ میں آ سکتے ہیں. تو یہ تھی برج حمل ایریز والوں کی انفارمیشن. اگر کچھ ریزونیٹ کیا ہو تو کائنڈلی جو ہے لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اور آپ کو اس سے کوئی نہ کوئی جو ہے فائدہ ضرور ہوگا انشاءاللہ تعالی.
تو اس دعا کے ساتھ کہ اور پھر جب ہم کسی کے لیے راہ ہموار کرتے ہیں، کسی کے لیے راہ جو ہے نیکی کا کسی کے لیے راستہ کھولتے ہیں، تو پروردگار عالم ہماری نسلوں میں خیر منتقل کر دیا کرتا ہے۔ اسی جو ہے ریزن سے یہ چینل کا آغاز کیا، اور دوسری بات یہ کہ ہم جو انرجی اپنی دوسری طرف کہیں اور لے کے جائیں، اپنی انرجی کو ویسٹ کریں، وہ اسے کام پر ویسٹ کریں، کام کی جگہ پر ویسٹ کریں، تو انسان بہت سارے خرافات سے بھی بچ جاتا ہے، اور بینیفٹ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اسی دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے پروردگار عالم، ہمیں اس 5 مہینے میں کے عرصے میں جو ہے بہت زیادہ جو ہمارے لیے ایک قسمت ہماری زندگی میں جو ہے دوبارہ دستک دے رہی ہے، تو ہم اس سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ اس دعا، امید اور دعا کے ساتھ جو ہے نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔